पाकिस्तान की आवाम को ये खबर देना चाहती हूँ और उनको ये बताना चाहती हूँ कि इनसे बच कर रहे, ये लोग वारदात पीछे से डालते हैं और आगे तमाशे करते हैं। चेयरमैन वापडा आए हुए हैं, बलूचिस्तान क्वेटा आए हुए हैं, तो क्या आप बलूचिस्तान की बिजली के मसाइल हैं, कुछ डिस्कस कुछ है सर प्लान सर? जी और सवाल सर, क्या वजह है कि तीन चार दिनों से पाकिस्तान से भी कमर से बिजली ज्यादा चल नहीं पाती, इश्यूज कम हो गए हैं क्या हो गए? कोई और सवाल? नंबर पर नो कमेंट्स सर। सर امیر جماعت اسلامی پاکستان ستاسو په ګرم استقبال کې هر کله وایو غیتا میں نے اپنے گھر سے کبھی کھایا ہی نہیں ہے, جس دن گھر سے کھایا آرام ہی کھایا میرا موقف صاف ہے, ڈگری ڈگری ہوتا ہے, وہ اصلی ہوئی اور جعلی ہوئی, انہیں ڈسکوالیفائی کیا جانا چاہیے یا نہیں؟ دیکھیں آپ نے سوال کیا, میں نے جواب دیا کہ ڈگری ڈگری ہے, وہ جعلی ہو یا اصلی ہو, بات سنو, میں اپنے گھر میں رہتا ہوں, مجھ پہ کیا اثر پڑے گا, میں پھر بھی اپنے گھر میں رہوں گا, موبائل میں رکھتا نہیں, لڑکیاں تنگ کرتی ہیں فون, تم لوگ سب مردا باد, روڈ بند کیا تم لوگ سب مردا باد, نہیں دیکھو اگر تم لوگ اپنے آپ کو سویلائز یعنی انسان سمجھتے ہو تم لوگ روڈ کو بند مت کرو, تم لوگ سب مردا باد, یہ کوئی طریقہ ہے مرتا آباد فی الحال روڈ بند کیا ہوا ہے کیونکہ تم لوگ پیپلز پارٹی کی ہو, بے روزگار جو بے روزگار ہے, بات سنو جو بے روزگار ہے وہ سیاست میں سالے, اگر وہ اس کا قسمت لگ گیا تو وزیر بنے گا, نہیں تو وہ فقیر بنے گا, ٹھیک ہے, روڈ روڈ بند کیا مرتا آباد فی الحال, جو بھی روڈ بند کرنا ہے, جو بھی چاہے کانگریس ہے چاہے پیپلز پارٹی والا ہے, سب مرتا آباد. جب سے میں بی بی شہید ہمارے ساتھ ہے اور اس کا لخت جگر بلاول بھٹو شہید ہمارے ساتھ ہے, میں بکا نہیں میں جھکا نہیں, میں بکا نہیں میں جھکا نہیں, میں چھپ چھپا کے کھڑا نہیں, مجھے اس محاذ پہ مجھے ان صفوں میں سامنے کھڑے اچھے خاصے سیکرٹری ہیلتھ عصمت اللہ کاکڑ کو پولیو کے قطرے پلا دیے, سیکرٹری صاحب بھی خوب بڑے مزے سے ایپل جوس سمجھ کر پولیو کے قطرے پی گئے, نہ بچوں کی طرح ضد, نہ آنکھوں میں آنسو, نہ چہرے پہ اداسی, بھائی صفائی کرنے کے لیے لوگ آتے نہیں, کہنا میں اتنا گندا ایریا ہو رہا ہے حد سے زیادہ, لوگ پہ بولتے تھے بفر زون اچھا ہے بفر زون اچھا ہے, اب بفر زون کو گٹر زون بنا دیا ہے, ماں چوت دیے بفر زون کی پورے حصے, ادھر اندر جا سکتے ہیں, اس کے اندر جا تو سکتے واپس نہیں آ رہے, دیکھو سردی سردی ہوتی ہے چاہے ونٹر ہو چاہے گرمی ہو, کرپشن میں مساوات ہونی چاہیے, اگر دیکھو دیکھیں بات سنیں بات, نہیں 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 نہیں, بلوچ سرائکی سندھی پختون پنجابی سب کو حق ہے کہ اتنی اتنی کرپشن کرے جتنے انہوں نے کی ہے,